أعوذ السلام بالله من عليكم ورحمة الله الشيطان الرجيم. وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مهربان نهاية رحم کرنے والا شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. یا یعملون السوء ربكم خلقكم من بجهالة ثم زوجها وبث ومنهم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تصاحبون به والأرحام الله إن الله كان عليا. وہ ان لوگوں کے لیے جو نادانی سے کوئی برائی کر ڈالتے ہیں. اے لوگوں, اپنے پروردگار سے ڈرو کر لیتے ہیں جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا. اللہ ان کی توبہ اسی سے اس کی بیوی سے پیدا کیا اور اللہ اور ان دونوں سے آنے والا مرد اور مرد دنیا میں پلا دیا اور اللہ سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے اپنے حقوق مانگتے ہو اور رشتے داروں کے حق تلفی سے ڈرو. یقین رکھو کہ اللہ